ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جازي كل صانع ورايش كل قانع ورحم كل ضارع ومنزل المنافع والكتاب الجامع بالنور الساطع وهو للدعوات سامع وللقربات دافع وللدرجات رافع وللجبابرة قامع. فلا إله غيره ولا شيء يعدله، ليس كمثله شيء، وهو السميع البصير اللطيف الخبير، وهو على كل شيء قدير. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على السيد الأنام الذي سمي في السماء أحمد وفي الأرض أبي الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. سنة الله التي قد خلت من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا. حضرات ایک مرتبہ سورہ حمد کی تلاوت فرما کر جناب رضوان علی ابن اکرم علی اور شاہدہ بانو بنت محمد مسلم مرحوم اور ان کے علاوہ تمام مومنین و مومنات، اپنے اجداد، اپنے بزرگان جو اس دنیا سے گزر چکے ہیں، سب کی مغفرت کے لیے ایک مرتبہ سورہ حمد کی تلاوت. برادران عزیز، سنت الہیہ اور خلافت انسانی کے حوالے سے گفتگو مقصود ہے، اور کل کی تمہیدی گفتگو میں چونکہ ایک موضوع پہلے سے یہاں دے دیا گیا تھا، لہذا اس کی پاسداری کے لیے میں نے کل کربلا آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کی. ہمارے یہاں موضوع چاہے جو بھی ہو، ہر موضوع کو ہم کربلا سے جوڑتے ہیں، کیونکہ کربلا ہی کے تصدق میں ہم تمام مضامین تک پہنچ سکیں ہیں. ورنہ کربلا نہ ہوتی تو یقیناً ہمارے پاس نہ موضوع ہوتا، نہ عنوان ہوتا، نہ مضمون. آج جو کچھ بھی دین ہمارے پاس ہے وہ کربلا کے طفیل میں ہے، آج جو کچھ بھی ایمان ہمارے پاس ہے وہ سب کربلا کے طفیل میں ہے، کیونکہ امام حسین نے کربلا کے قیام کا مقصد جو بتایا تھا، ایک
بات میں سب سے پہلے واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ کربلا کو دیکھنے کا ایک نظریہ تو صرف یہ ہے کہ امام حسین نے دین کو بچانے کے لیے کربلا کو قائم کیا۔ ایک دوسرا نظریہ ذرا سا اس سے آگے بڑھ کے ہے، امام حسین نے کربلا کو انسانیت کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے قائم کیا۔ کربلا میں انسانیت کو محفوظ کیا گیا ہے، صرف دین کو محفوظ نہیں کیا گیا ہے۔ جتنے اقدار ہیں اور جتنے ویلیوز ہیں کہ جن کو کربلا میں جا کر بچایا گیا ہے، اگر ان پر ریسرچ کی جائے، ان پر تحقیق کی جائے، تو یقیناً ہم ایک بہت ہی اچھے نتیجے پر پہنچیں گے کہ جہاں پر آنے والی ہر قوم کربلا کو اپنے لیے درس عبرت سمجھے گی۔ ہمارے لیے بنیادی ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم صرف لفظوں میں کربلا کو سمجھانے کی کوشش نہ کریں، بلکہ عملی طور پر کربلائی اخلاق، کربلائی کردار اور اپنے عمل کے حوالے سے کربلا کو پیش کرنے کی کوشش کریں۔ جب ہم کربلا کو پیش کرنے کی کوشش کریں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ جتنے بھی رسم و رواج ہیں انہیں ہم طے نہیں کریں گے، بلکہ ہم سید سجاد کی زندگی کو دیکھیں گے کہ سید سجاد نے اپنی زندگی میں کس طریقے سے کربلا کو پہنچایا ہے۔ 35 سال تک کربلا کو پہنچانے کا کام سید سجاد نے کیا ہے اپنی زندگی میں۔ کربلا کے بعد کربلا کو پہنچانے کا سب سے بڑا کارنامہ سید سجاد نے انجام دیا ہے، جنہوں نے کربلا کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اور اپنے عمل کے ذریعے سے پہنچایا ہے۔ ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ سنت الہیہ، خدا کی سنتیں ہیں کیا کیا، اور خلافت انسانی، یہ انسان خلیفہ بنا کر بھیجا گیا ہے۔ قرآن مجید میں سب سے زیادہ تعریف کس کی ہوئی؟ میں اپنا بیان شروع کر رہا ہوں ایک سوال سے۔ قرآن مجید میں سب سے زیادہ تعریف، آج مائک پہ ہی بھروسہ کیجئے، میرے آواز پہ بھروسہ مت کیجئے، بہرحال یہ ہمت اہل بیت کی طرف سے عطا ہو جاتی ہے، ممبر کے فیض کی بنیاد پر مل جاتی ہے کہ میں ممبر پہ بیٹھا ہوا ہوں، ورنہ اس وقت میری طبیعت ایسی نہیں ہے کہ میں کسی بیان کو دے سکوں۔ سب سے زیادہ تعریف قرآن مجید میں کس کی ہوئی ہے؟ اگر آپ سے سوال کیا جائے، ہم اہل قرآن ہیں، یا یوں کہوں ہم ہی اہل قرآن ہیں، قرآن، ہم نے قرآن کو کافی نہیں سمجھا ہے، توجہ فرما رہے ہیں، ہم نے قرآن کو کافی نہیں سمجھا، ہم نے قرآن اہل بیت سے لیا ہے، ہم نے قرآن رسول سے لیا ہے۔ رسول سے لے کے چھوڑ دیں گے اور اہل بیت سے نہیں لیں گے تو قرآن نامکمل ہے، کیونکہ قرآن مجمل ہے، اس کی تفصیل کا نام اہل بیت ہے۔ قرآن مجمل ہے، اس کی تفصیل کا نام اہل بیت ہے، ہم ہی اہل قرآن ہیں۔ ہمارے یہاں قرآن، ایک بہت عجیب و غریب جملہ میں اس مجلس کے آغاز میں کہنا چاہ رہا ہوں، ہماری زندگی میں خدا کی کیا حیثیت ہے؟ ہماری زندگی میں اہل بیت کی کیا حیثیت ہے؟ میں ایک جملے میں ترسیم کر دوں گا کہ ہماری زندگی میں خدا اور اہل بیت کی کیا حیثیت ہے۔ ہماری زندگی میں خدا اور اہل بیت کی وہی حیثیت ہے جو ہمارے گھروں میں قرآن اور نہج البلاغہ کی ہے۔ میں نے بہت بڑی بات کہہ دی، آپ کو پتا ہے اس میں پوری خطابت چھپی ہوئی ہے۔ ہماری زندگی میں خدا اور اہل بیت کی وہی حیثیت ہے جو ہمارے گھروں میں قرآن، نہج البلاغہ اور صحیفہ سجادیہ کی ہے۔ ہم اس پر ناز تو کرتے ہیں، پڑھتے نہیں ہیں، ہم اس پر فخر تو کرتے ہیں، مطالعہ نہیں کرتے۔ ہم اہل بیت پہ فخر تو کرتے ہیں، فالو نہیں کرتے۔ ہم خدا پر ناز تو کرتے ہیں، خدائی کردار نہیں اپناتے۔ ہم کو خدا نے اپنا خلیفہ بنا کر بھیجا ہے۔ خلیفہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ خلیفہ کا مطلب ہی ہوتا ہے کہ وہ کرو جو میں چاہوں گا، وہ نہ کرو۔ کسی بھی ملک کا، کسی بھی ملک میں جب امبیسڈر آتا ہے تو اس ملک کے قانون کے مطابق عمل نہیں کرتا، جس ملک سے آتا ہے اس ملک کو فالو کرتا ہے۔ اس کا ہر لفظ
आप किसी भी एम्बेसी में जाएंगे तो जाने के बाद आपको जैसे ही हॉल में जाएंगे ना, उस हॉल में जाने के बाद ही एहसास होने लगेगा क्योंकि ये कल्चर जो शो हो रहा है ये अपने मुल्क का तो नहीं है। जिस मुल्क की एम्बेसी होगी उसी मुल्क का कल्चर वहां दिखाया जाएगा। हम भी किसी मुल्क से आए हैं, इस मुल्क में हम इसलिए नहीं आए हैं कि अपनी अकल से जिए। जीने के लिए अपनी अकल लगाना जरूरी है, जीने के लिए अपनी अकल का लगाना जरूरी है, मगर कुछ बातें ऐसी हैं जो मावराए अकल हैं, उनको फॉलो करने के लिए हमें उसको फॉलो करना पड़ेगा जिसने अपना खलीफा बनाकर हमें भेजा है, जिसने अपना खलीफा बनाकर इस रूए जमीन पर हमें भेजा है। खुदा बंदे आलम ने सबसे ज्यादा तारीफ किसकी की है कुरान मजीद में? सबसे ज्यादा तारीफ हजरत इंसान की हुई है कुरान मजीद। एक ऐसी मखलूक जमीन का वसी फर्श बिछाकर खुदा ने खुद पे नाज नहीं किया, आसमान का बुलंद शामियाना लगाकर उसने खुद पे नाज नहीं किया, इस जमीन को ठहरे रहने के लिए पहाड़ों की कीलें ठोकने पर खुद पर नाज नहीं किया। ये जानवर, ये आबशार, ये दरिया, ये दरख्त, ये खूबसूरती, ये लहलहाते हुए खेत, ये टिमटिमाते हुए सितारे, ये सूरज, ये चांद, इतनी खूबसूरत दुनिया बनाने वाला खुदा किसी भी शय को खल्क करने के बाद खुद पे नाज नहीं करता है, लेकिन जब हजरत इंसान को बनाता है तो कहता है तबारक अल्लाहु अहसनुल खालिकीन, सबसे अच्छा बनाने वाला मैं हूं जिसने इंसान बनाया है, सबसे अच्छा बनाने वाला मैं हूं, आपको बनाकर उसने फख्र किया, हजरत इंसान को पैदा करके उसने फख्र किया। जितनी बेहतरीन में सबसे बेहतर तारीफ इंसान की है, सबसे ज्यादा बुराई किसकी है कुरान में? तवज्जो फरमाइए, मुझे थोड़ी नकाहत है, मेरा साथ दीजिए। सबसे ज्यादा बुराई किसकी है कुरान में? इंसान की। इन्नहु काना ज़लूमन जहूला, ये जालिम भी है जाहिल भी है। अजीब बात है, एक तरफ तो कह रहा है इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा, मैंने इसे खलीफा बनाया, वजअलकुम खलाइफला, ये मत सोचिएगा कि खलीफा सिर्फ आदम को बनाया था, खलीफा आदम को नहीं बनाया था, आदमी को बनाया था, तवज्जो फरमाइएगा, खलीफा आदम को नहीं बनाया था, खलीफा आदमी को बनाया था, आदम को तो नबी बनाया था, आदम को उसने नबी बनाया था, आदमी को खलीफा बनाया है उसने। खलीफा, खलीफा कहते पीछे चलने वाले को, इमाम कहते हैं आगे चलने वाले को, फर्क समझने की कोशिश करें। खलफ का मतलब होता है पीछे, इमाम का मतलब होता है आगे। इमाम जमात क्यों कहते हैं? क्योंकि जमात के वो आगे रहता है, और खलीफा कहते हैं पीछे चलने वाले को। खलीफा होना और है, इमाम होना और है। तो फरमा रहे खलीफा होना, एक शेर व शायरी का सिलसिला था, मैं एक शेर सुनाता हूं। शहजादा गुलरेज, अभी मैं रामपुर गया हुआ था तो मेरी मजलिस से पहले पेशानी कर रहे थे, उन्होंने शेर पढ़ा और यही उनवान था मेरा, और शेर जो है वो बिल्कुल चिपक के रह गया। अब मैं इस उनवान पर जहां जहां पढ़ता हूं इस शेर को जरूर पढ़ता हूं। आप एक सलावत पर, मैं थोड़ी देर बाद वो शेर सुनाऊंगा। जरा उस मोड़ तक ले तो आऊं आपको। इन्नी जाहिलुन फिल अर्द खलीफा, इतना बड़ा बना दिया। लकद खलकनल इंसान फी अहसन तकवीम, मैंने एक बेहतरीन पैकर में इस इंसान को पैदा किया है। इतनी तारीफ हो रही है इंसान की। वअल्लम आदम अलस्मा, आदम, हमने आदम को पढ़ाया, पढ़ाया भी इसी आदम को, फख्र भी इसी आदमी को पैदा करने पे किया, खलीफा भी इसी आदमी को बनाया, और सिर्फ खलीफा नहीं बनाया, जब जान डाल दी तो फरिश्तों से कहा झुको, अपनी किस्मत पर नाज करो। हमारे यहाँ गलती क्या हुई है, हम डायरेक्ट आके रसूल समझाते हैं, हम डायरेक्ट आके अहले बैत समझाते हैं, हम डायरेक्ट आके मुकद्दस हस्तियों को समझाने लगते हैं, पहले इंसान समझो। अल्लाह,
جب انسان سمجھ میں آ جائے گا تو فخر انسانیت بھی سمجھ میں آ جائے گا۔ انسان سمجھنے کی کوشش کرو کہ یہ انسان کیا ہے جسے اللہ نے بنایا ہے، کتنی بڑی مخلوق ہے کہ جس کے لیے مولا کائنات اپنے شعر میں کہہ رہے ہیں وفی کا عالم الاکبر، تیرے اندر ایک بڑی دنیا پوشیدہ ہے، یعنی ساری دنیا ایک طرف، انسان ایک طرف، ساری دنیا، ساری کائنات ایک طرف، انسان ایک طرف۔ پوری مجلس میں انشاءاللہ گفتگو کا محور خدا اور انسان ہوگا، ایک طرف وہ ہے اور ایک طرف ہم ہیں۔ انا عرضنا الامانہ علی السماوات والارض والجبال، ہم نے اپنی امانت کو زمین اور آسمان اور پہاڑوں کے سامنے پیش کیا، فابین ان یحملنہا، سب نے اس امانت کو اٹھانے سے انکار کیا، زمین نے انکار کر دیا، آسمان نے انکار کر دیا، پہاڑوں نے انکار کر دیا، صرف انکار نہیں کیا، واشفقنا، ڈر گئے۔ بچوں فرمانے، زمین و آسمان نے صرف انکار نہیں کیا، قرآن پڑھ رہا ہوں، خطابت نہیں ہے، سب نے انکار کیا اس امانت کو اٹھانے کے لیے، اور صرف انکار نہیں کیا، واشفقنا، ڈر گئے۔ حمل حل انسان، لیکن انسان نے اٹھا لیا۔ قرآن ہے، جس امانت کو زمین نہ اٹھا سکی، نہیں، جس امانت کو زمین اٹھانے سے ڈر گئی، جس امانت کو پہاڑ اٹھانے سے ڈر گیا، جس امانت کو آسمان اٹھانے سے ڈر گئے، اس امانت کو کس نے اٹھایا؟ انسان نے۔ تو اب ایک طرف انسان کی طاقت ہے اور ایک طرف آسمان کی طاقت ہے، ایک طرف انسان کی پاور ہے، دوسری طرف زمین کی پاور ہے، ایک طرف پہاڑوں کی پاور ہے، دوسری طرف انسان کی پاور ہے۔ آپ کیا کہیں گے، زیادہ پاورفل کون ہے؟ جو ڈرے نہیں، جو ڈر جائے اس میں طاقت نہیں ہوتی، جو نہیں ڈرتا وہ انسان ہے، اس نے اٹھا لیا۔ وحمل حل انسان، انسان نے اسے اٹھا لیا، تو خدا نے بھی کیا کہا، سخر لکم ما فی السماوات والارض، جب تم نے اتنا بڑا بار امانت اٹھا لیا ہے تو یہ زمین بھی تمہارے ہاتھ میں، یہ آسمان بھی تمہارے اختیار میں، اور جو کچھ بھی ہے وہ سب ہم تمہیں دے رہے ہیں، تم انسان تو بنو، اشارہ کرو گے میں سورج پلٹنے پر مجبور کر دوں گا، تم اشارہ کرو میں پہاڑ کو حرکت کرنے پر مجبور کر دوں گا، تمہیں انسان بننے کی ضرورت ہے، یہ سب کچھ ہم نے تمہارے اختیار میں دیا ہے۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ انسان نے اٹھا لیا، یعنی انسان کی قوت و طاقت تمام مخلوقات سے بڑھ کر ہے۔ جب انسان کو اپنی طاقت کا اندازہ ہوتا ہے نا، جہاں سے انسان کو اپنی طاقت کا اندازہ ہوگا وہیں سے اشرفیت کا اندازہ ہوگا، کہ اشرف وہی ہے، افضل وہی ہے، یہ انسان ہر شے سے افضل ہے، تو اب یہ اسی چیز کے پیچھے بھاگے گا جو اس سے افضل ہو۔ میں نے اس پورے جملے میں پوری خطابت کر دی، اب یہ انسان اسی چیز کے پیچھے بھاگے گا جو اس سے افضل ہے، زمین میں جو کچھ ہے وہ اس سے کمتر ہے، یہ زمین اس سے کمتر ہے، یہ آسمان اس سے کمتر ہے، زمین میں جو کچھ خدا نے بنایا سب کچھ مسخر کر دیا ہے اس انسان کے لیے۔ اب یہ انسان دنیا کے لیے تو نہیں بھاگے گا نا، یہ انسان اسی کے لیے بھاگے گا جو اس سے بھی افضل ہو، جو سب سے اشرف ہے، جو سب سے افضل ہے، وہ اس کے پیچھے جائے گا جو اس کا بھی فخر ہو، جو اس کا بھی افتخار ہو۔ یہ اپنے سے پست چیزوں کے لیے نہیں بھاگے گا، یہ اپنے سے پست چیزوں کے لیے نہیں بھاگے گا، اسی لیے خدا نے اس انسان کی تعریف کی کہ یہ پست چیزوں کے لیے نہیں بھاگتا، بلند چیزوں کے لیے بھاگتا ہے۔ تو معبود پھر اتنی برائی کیوں؟ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم
پھر ہم نے ٹھکیل دیا اسفل سافلین کی طرف. پھر یہ کیا؟ وہ حمل اہل انسان کے بعد ہی کی آیت کا ٹکڑا ہے, انہو کان ظلوماً جہولا. یہ انسان ستمگر بھی ہے اور جاہل بھی ہے. معبود ستمگر کہاں سے ہو گیا, جاہل کہاں سے ہو گیا؟ ابھی تو تعریف کر رہا تھا. کیا یہ انسان خیر کا مجموعہ ہے؟ کیا یہ انسان شر کا مجموعہ ہے؟ تعریف کیوں ہو رہی ہے اور برائیاں کیوں ہو رہی ہیں؟ کہا دیکھو یہ انسان خیر و شر کا مجموعہ نہیں ہے. ہم جو بنے ہیں نا, ہم خیر و شر کا مجموعہ نہیں ہے کہ خیر بھی ہے اور شر بھی نہیں. خیر اور شر ایک جگہ جمع ہو ہی کب سکتے ہیں؟ توجہ فرمائیے گا, خیر اور شر ایک جگہ جمع ہو ہی کب سکتے ہیں؟ حق اور باطل ایک جگہ جمع ہو ہی کب سکتے ہیں؟ کہا دیکھو تعریف اس کی ہے جو خیر پہ ہے, برائی اس کی ہے جو شر پہ ہے. فالہمہا فجورہا وتقواہا, ہم نے برا راستہ بھی دکھایا ہے اور اچھا راستہ بھی دکھایا ہے. قد افلح من زکاہا, وہ کامیاب ہوگا جو تزکیہ نفس کرے گا. وقد خاب من دساہا, وہ برائی کی طرف جائے گا, جو برائی کی طرف جائے گا وہ ناکام ہوگا. یہ انسان خیر و شر کا مجموعہ نہیں ہے, بلکہ اللہ نے بالقوا اس انسان کو مسجود ملائک بھی بنایا ہے, اور بالقوا یعنی قوت کے اعتبار سے, طاقت کے اعتبار سے یہ مسجود ملائک بھی بن سکتا ہے اور اسفل سافلین میں بھی جا سکتا ہے. طے اسے کرنا ہے, ملائکہ کو اپنے آگے جھکانا ہے یا اسفل سافلین میں جانا ہے. ایک صلوات پڑھ دے محمد والے. یہ طے اس انسان کو کرنا ہے کہ یہ جانا کہاں چاہتا ہے. ہم نے اس انسان کو ایک بہترین پیکر میں پیدا کیا. بہت توجہ فرمائیے گا, سب سے بڑی انسان کی فضیلت کیا ہے؟ کہا میں نے اسے خلیفہ بنایا ہے. توجہ رکھیے گا, ایک ایک لفظ پر توجہ چاہوں گا. خدا بندی عالم نے جناب آدم کو خلیفہ نہیں بنایا ہے, آدمی کو خلیفہ بنایا ہے. دوسری آیتیں ہیں اس حوالے سے, خلیفہ کی جمع ہے خلائف. قرآن مجید میں آیا وجعلہم خلائف الارض, ہم نے تمہیں زمین پر خلیفہ بنایا. انسانوں کو مخاطب کر کے کہا تمہیں زمین پر خلیفہ بنایا. ہر انسان سے کہا گیا, کمال یہ ہے مسلمان سے نہیں کہا گیا, انسان سے کہا گیا. جو بھی انسان ہوگا اسے ہم نے خلیفہ بنایا ہے. دیکھیے امام حسین کی مجلس کا امتیاز ہی تو یہ ہے کہ جو بھی آئے گا وہ کچھ نہ کچھ لے کر جائے گا, جو بھی آئے گا یہاں سے کچھ نہ کچھ لے کر جائے گا. ہم نے تمام بنی نوع بشر کو اپنا خلیفہ بنایا, اپنا نمائندہ بنایا زمین پر. انی جاعل فی الارض خلیفہ. اور جب سب سے پہلا آدمی خلیفہ بنایا جا رہا تھا, سب سے پہلا آدمی, تو خدا نے کہا کہ جب یہ آدمی بن جائے تو تم سب کے سب سجدے میں گر جانا. جب یہ آدمی پورا ہو جائے, فَإِذَا نَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي, جب میں اس میں اپنی روح ڈال دوں تو سب کے سب سجدے میں گر جانا. یہ بھی غلط فہمی ہے ہمارے درمیان کے فرشتوں نے اعتراض کیا. نیور, کوئی فرشتے نے اعتراض نہیں کیا تھا. ان ساری غلط فہمیوں کو کلیئر کرتے چلیں, فرشتہ معصوم ہوتا ہے, معصوم اعتراض نہیں کرتا, اعتراض جاہل کرتے ہیں. اعتراض جاہل کرتے ہیں معصوم فرشتے, اور وہ بھی خدا کے سامنے, جن کے یہاں خواہشات نفس پائی ہی نہیں جاتی. وہ اعتراض کس بات کے لیے کریں گے؟ انہوں نے تو استفسار کیا تھا, پوچھا تھا معبود کہیں خوریزی تو نہیں کرے گا. انہوں نے کیوں پوچھا تھا؟ اس کے پیچھے بھی ایک کہانی ہے. کوئی بھی فرشتہ, کوئی بھی سوال کسی کے ذہن میں آتا تو یوں ہی نہیں آتا, اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ ریزن ہوتا ہے. جائیے اب جب تاریخ عالم و آدم آپ پڑھیے گا تو آپ کو پتا چلے گا کہ آدم کے روئے زمین پر آنے سے پہلے بھی یہاں بستیاں بستی تھیں. توجہ فرمائیں, روئے زمین پر بستیاں بستی تھیں, جنوں کی تھی. خدا بند عالم نے اور بھی مخلوقات کو پیدا کیا تھا اس روئے زمین پر جو یہاں آ کے بستے تھے. وہ چونکہ مسلسل جھگڑتے تھے اس لیے خدا سے فرشتوں نے کہا کہ معبود اب جو بنا رہا یہ لڑیں گے تو نہیں. تو خدا نے کہا وعلم آدم الاسماء, ہم نے آدم کو پڑھا دیا ہے. توجہ نہیں کی, میں نے کتنا اچھا ترجمہ کیا, ہم نے آدم کو پڑھا دیا ہے. پہلے ہی مرحلے میں فرشتے چپ ہو گئے,
فرشتوں کا طرز عمل نہ دیکھیے, فرشتوں کا طرز عمل دیکھیے. ایک مرتبہ کہا تھا کہ یہ خوریزی تو نہیں کرے گا, یعنی خوریزی سے فرشتے اجتناب کرتے ہیں, خوریزی سے دور بھاگتے ہیں. اچھا خوریزی سے دور بھاگتے ہو تو پھر آسمان سے تلوار لے کے کیوں آئے؟ فرشتہ ہی تو آیا تھا اس روئے زمین پر, آسمان سے ذوالفقار لے کر آیا کون تھا؟ اور صرف آیا ہی نہیں تھا, لا فتح الا علی, قصیدہ بھی پڑھتا ہوا آیا تھا, لا سیف الا ذوالفقار. کل تو کہے تھے خوریزی تو نہیں کرے گا, آج تلوار لے کے آ رہے ہو. کہا تلوار جاہل کے ہاتھ میں دینے نہیں جا رہا ہوں, عالم کے ہاتھ میں دینے جا رہا ہوں. جب عالم کے ہاتھ میں تلوار آتی ہے تو عدل پھیلتا ہے, جاہل کے ہاتھ میں آتی ہے تو ناانصافیاں اور ظلم پھیلتا ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. نتیجے تک آپ کو لے کر جائے خدا بندے عالم نے پہلے مرحلے میں ان کو خاموش کر دیا کہ یہ عالم ہے, میں نے پڑھایا ہے, سجدہ کرو. سب کے سب سجدے میں گر گئے, سب نے سجدہ کیا. کس کو؟ آدمی کو. توجہ فرمائیے گا, انسان کو. وہاں نبی کا سجدہ نہیں کرایا جا رہا تھا, وہاں خلیفہ خدا کو سجدہ کرایا جا رہا تھا. سجدہ کرو. اچھا فرشتے تو خدا کی عبادت کرتے ہیں تو آدمی کو کیوں؟ کہا تم سمجھے نہیں, ہم نے کل آدم کے آگے جھکنے کہا, بعد میں بیت المقدس کے آگے جھکنے کہا, پھر اس کے بعد کعبے کے آگے جھکنے کہا. یہ نہ اسنام پرستی ہے اور نہ انسان پرستی ہے. طاعتی ما ارید لا ما ترید, میری اطاعت وہ نہیں ہے جو تم سمجھتے ہو, میری اطاعت وہ ہے جو میں جانتا ہوں. اطاعت کسی کے آگے جھکنے کو نہیں کہتے, اطاعت حکم پروردگار پہ چلنے کو کہتے ہیں. وہ کہتے بیت المقدس کے آگے جھکو تو وہاں جھکنا عبادت ہو جائے, وہ کہتے آدم کے آگے جھکو تو آدم کے آگے جھکنا ثواب ہو جائے, وہ کہے کہ خانہ کعبہ کے آگے جھکو تو خانہ کعبہ کے آگے جھکنا ثواب ہو جائے. اصل میں کسی کے آگے نہیں جھکا جا رہا ہے, اس کے حکم پر سر تسلیم خم کیا جا رہا ہے. اس کے حکم پر عبادت میں جذبات نہیں چلتے, کہ دل نہیں ٹھکرا. ہمارے یہاں بعض لوگ کہتے ہیں کہ ارے صاحب دل نہیں ٹھکتا, یہ مظفر نگریوں کی زبان ہے, دل نہیں ٹھکتا کہ ان کے آگے جھکے. میاں ان کے اور ان کے آگے کا مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ حکم پروردگار کا. وہ جہاں کہے گا جیسے کہے گا تمہیں جھکنا پڑے گا. سب جھکے, ایک حضرت نہیں جھکے, چونکہ وہ معصوم نہیں تھے. توجہ فرمائیے, چونکہ وہ معصوم نہیں تھے, وہ اسی قبیلے سے تھے جو پہلے روئے زمین پر رہتی تھی, وہ اسی صنف سے تھے. اچھا ان کو بھی تباہ ہونا تھا, مارا ان کو بھی جانا تھا اس وقت, لیکن فرشتوں نے ریکویسٹ کی کہ بڑا عبادت گزار ہے, یہ بھی پناہ میں آ گیا فرشتوں کے کہ بھائی دیکھو میں تو وہی کام جو تم کر رہے ہو وہی کام میں کر رہا ہوں, مجھے کیوں نہیں. تو فرشتے خدا کے پاس گئے کہ محمود یہ تو واقعی عبادت کرتا ہے, اس کو کہا اچھا کیا کرنا ہے اس کو؟ کہا اس کو ہمارے ساتھ چلنا. کہا ٹھیک ہے لے جاؤ. خدا نے کہا اپنے ساتھ لے جاؤ. وہ ان کے ساتھ گیا, فرشتوں کی بزم میں عبادت کرتا رہا, اور اب ہزاروں اور کروڑوں سال اس نے عبادت کی, خوب عبادت گزارتا. بہت توجہ رکھیے گا, میں یہ سنے ہوئے واقعات آپ کو یوں ہی نہیں سنا رہا ہوں, میں تو نتیجہ نکالتا ہوں. خوب عبادت کرتا تھا. اب خدا نے کہا جھک سجدہ کر. اس نے کہا نہیں, میں تو تجھے عبادت کرتا ہوں, تیری عبادت کرتا ہوں, آدم کے آگے کیسے جھکوں گا؟ یہ مٹی سے بنے, میں آگ سے بنا. اس نے قیاس کیا. میں آپ سے عرض کروں گا کہ مٹی سے آدم کو کیوں بنایا, مٹی سے آدمی کیوں بنایا؟ کیونکہ اپنا خلیفہ بنا رہا تھا اس لیے بنایا. کاش کاش میری یہ بات پہنچ جاتی, کیونکہ وہ اپنا خلیفہ بنا رہا تھا اس لیے اس نے مٹی سے بنایا. مٹی کی کچھ صفتیں ہوتی ہیں,
مٹی میں وہی صفتیں پائی جاتی ہیں جو خدا میں پائی جاتی ہیں. زمین امین ہوتی ہے, زمین امین ہوتی ہے, ایک دانہ دے دو 70 واپس کرے گی. ایک دانہ اسے دے دو وہ صرف اسی کو واپس نہیں کرے گی, سود سمیت. تو خدا امین ہے, خدا امین ہے, اسی کی صفت تو پائی جاتی ہے اس میں, اسی کی صفت پائی جاتی ہے اس میں. تو خدا کو اپنا خلیفہ بنانا تھا تو اسی مٹی سے بنائے گا نا, کہ زمین میں امانت داری پائی جاتی ہے. اب جب میں زمین سے انسان بناؤں گا تو میرا خلیفہ وہی ہوگا جس میں امانت داری پائی جاتی ہو. جو امانت میں خیانت کر دے وہ شیطان کا نمائندہ تو ہو سکتا ہے, رحمان کا نمائندہ نہیں ہو سکتا ہے. تمہارے اندر یہ صفت پائی جانی چاہیے کہ تم بھی امین بنو. امین کو ایک دانہ دیا جائے گا, اس نے کہا میں آگ سے بنا, تو آگ میں کون سی فضیلت ہوئی؟ آگ میں تو اور برائیاں ہیں, خائن ہوتی ہے, آتش خیانت داری ہوتی ہے. اس میں ایک دانہ بھی دے دیجئے اسے بھی جلا کے خاکستر کر دے گی. زمین کو دیجئے گا تو سود سمیت واپس کر دے گا. توجہ فرما رہے ہیں, زمین میں خضوع و خشوع ہوتا ہے. انسان کو اس مٹی سے بنایا تاکہ وہ خاضع اور خاشع رہے, اس کے اندر بھی خضوع و خشوع پایا جائے. توجہ فرما رہے ہیں, زمین کسی بھی پیکر میں ڈھالی جا سکتی ہے. اسی زمین سے انسان کو بنایا کہ جس ماحول میں رہتا ہے اسی پیکر میں ڈھل جاتا ہے. اسی زمین سے بنایا. ان سب کے اثرات ہیں, ان سب کے اثرات. توجہ فرمائیے, سنت الہیہ کیا ہے؟ خدا بندے عالم کے سامنے آ کر فرشتوں کی بزم میں جب ایک عبادت گزار نے سجدہ کرنے سے انکار کیا تو خدا بندے عالم نے کیا کیا اس کے ساتھ؟ کیا کیا؟ پھانسی دی, سولی پہ لٹکایا, فرشتوں سے کہا جہنم بنا اسی میں ڈالو اس کو. آج کے سو کالڈ سپر پاورز جب کوئی ان کی مخالفت کرتا ہے تو وہ کیا کرتے ہیں اس کے ساتھ؟ پہلے ہمارے چند مسلمان غریب ملکوں کو پہلے ان سپر پاورز نے لولی پاپ دیا اور اس کے بعد کہا کہ یہ ان سے جنگ کرو, ان سے جنگ کرو. وہ جنگ کرتے رہے, جب اسلحے لیتے لیتے یہ ملک تھوڑے سے مضبوط ہو گئے تو پھر سپر پاورز کو آنکھیں دکھانے لگے. اور اس کے بعد جیسے ہی سپر پاورز نے محسوس کیا کہ اچھا یہ اب ہم کو آنکھیں دکھانے لگے تو پھر انہی کے ملک میں گھس کے ان کی خوب گوش مالی کی اور بعد میں گٹر سے باہر نکالا. سپر پاورز کا یہی کام ہے کہ کوئی ان کو اگر آنکھ دکھاتا ہے تو وہ برداشت نہیں کرتے. آپ کیا میں صرف اشارے سے کام چلاتا ہوں, پوری خطابت نہیں کرتا ہوں؟ توجہ فرما رہے ہیں, انہیں کو پھر بعد میں گٹر سے نکالا کہ باہر نکلو, میرے سامنے آنکھیں دکھا رہے ہو, میرے سامنے. ایک اور تھا, بڑی دوستی تھی, اس کو بھی پبلک گھسیٹ گھسیٹ کے لے گئی. توجہ فرما رہے ہیں, اچھا سپر پاور کو آنکھیں دکھا رہے ہو تو دنیاوی سپر پاور کی سنت الگ ہے, خدا کی سنت الگ ہے. یہ سب مصنوعی سپر پاور ہیں, وہ حقیقی سپر پاور ہے. یہ بناوٹی ہے نا, یہ حقیقی سپر پاور تھوڑی ہے. تو جو خدا سے جڑا رہتا ان سپر پاور سے متاثر نہیں ہوتا, کیونکہ وہ سپر پاور والا اس کی سنت کیا ہے. اس کے سامنے شیطان جب اکڑا تو اس نے کیا کیا؟ کوئی سزا دی اسے کہ اچھا میرے سامنے اکڑ رہا ہے ابھی بتاتا ہوں؟ کہا نہیں کرے گا سجدہ. کہا نہیں کروں. کیوں نہیں کرے گا؟ تو نے مٹی سے بنایا جی. میں آگ سے بناؤں, میں افضل ہوں. خدا کے سامنے خود کو افضل بتا رہا ہے, خدا کے سامنے اکڑ رہا ہے. خدا بندے عالم نے کچھ نہیں کر, ٹھیک ہے نہ کرو, فرشتوں تم کرو. فرشتوں نے کیا, یہ نماز میں دو سجدے کیوں ہیں؟ بہت خاموشی سے آپ سنتے چلیے, نماز میں دو سجدے کیوں ہیں؟ پہلے جناب آدم کو سجدہ کرایا خدا نے, وہ نہیں جھکا, سب فرشتے سجدے میں جھک گئے. اب تک جب سجدے میں گئے تھے تو وہ فرشتوں کی شکل میں تھا, جس نے سجدہ نہیں کیا تھا وہ فرشتوں کی شکل میں تھا. جیسے ہی سجدے سے سر اٹھایا تو دیکھا کہ ابلیس کی شکل میں بن گیا, شیطانی شکل. خدا بندے عالم نے اس کی صورت بگاڑ دی تو ہیبت کے مارے پھر سجدے میں جھک گئے.
امام نے بتایا اسی لیے خدا نے ہر رکعت میں دو سجدے رکھے ہیں، ایک عظمت کا سجدہ ہے اور دوسرے اس سے خوف کا سجدہ ہے، بچہ فرمانے اسی لیے ہر رکعت میں دو سجدے رکھے گئے، فرشتے پھر سجدے میں جھک گئے، دیکھا آپ کو ابلیس بن چکا ہے، خدا ہم دیار نے اپنی بارگاہ سے اسے نکال دیا، ایسے ہی نہیں نکالا، اب وہ وہاں اکڑا دی، ایک تو سجدہ کرنے سے انکار کیا، پھر اس کے بعد تیوریوں میں بل بھی آ گئے کہ میں نے جو اتنی عبادتیں کی ہیں، کہا کیا چاہیے، آخرت میں لے گا، کل سے مرتبط ہوئے آپ، آخرت میں لے گا یا یہیں لے گا، کہا نہیں مجھے تو یہی چاہیے، تو دنیا میں اپنے عمل کی جزا مانگنا شیطان کا کام ہوتا ہے، انسان کا کام نہیں ہوتا ہے، مجلس کر لی، دعائیں نطبہ کر لی، امیدوار ہو گئے خدا سے، ہم تو دعائیں نطبہ کرتے ہیں، ہمارے یہاں حالات اتنے خراب کیوں ہیں بھائی، دعائیں نطبہ کرتے ہو اسی لیے تو حالات خراب ہیں، حالات اچھے کرنے ہیں تو پھر اس حدیث پہ عمل کرو، الدنیا سجن للمؤمن وجنت للکافر، دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے، کافروں کے لیے جنت ہے، اگر یہاں جنت بنانا ہے تو کافر بن جاؤ، جنت بن جائے، جب فرمان تمہارے لیے یہ قید خانہ ہے، مشقتیں اٹھانی پڑے، کہا نہیں مجھے یہی چاہیے، اچھا جو چاہیے، بہت توجہ رکھیے گا، بہت توجہ رکھیے گا، بڑے اصلاحی نکات میں یہاں سے آپ کی خدمت میں عرض کرنے جا رہا ہوں، شیطان کا گناہ کیا تھا، بہت توجہ، بہت اصلاحی نکات ہیں، شیطان کا گناہ کیا تھا، اس کا کرائم کیا تھا، جناب آدم کو سجدہ کرنے سے انکار کیا تھا، خدا کا انکار کیا تھا، اگر خدا کا انکار کرتا تو اس سے مانگتا کیوں، اسی سے مانگ رہا مجھے مہلت دے، وقت معلوم، قیامت تک کی مہلت دے، اسے قیامت تک کی، اچھا قیامت تک کی مہلت مانگ رہا ہے، خود قیامت پر بھی عقیدہ ہے، جب ہمارے اس کا عقیدہ تھوڑی بگڑا ہے، قیامت پر بھی اسے، خدا کو کہہ رہا تھا کہ تو دو ہے، نہیں توحید، توحید پرست تھا وہ، خدا کو ایک ہی مانتا تھا، تو توحید بھی ہے، اچھا مانگ رہا خدا سے، تو جانتا یہ عادل ہے، میرے اعمال کی جزا مجھے دے گا، عادل مان رہا تبھی تو اسی سے طلب کر رہا ہے نا، عادل بھی ہے، ٹھیک ہے، توجہ فرما رہے، قیامت کو بھی مانتا ہے، ہر چیز مان رہا ہے، کہیں سے اس کے عقیدے میں کھوٹ نہیں ہے، توجہ فرما رہے ہیں، یہ جو بار بار تم سینہ ٹھوک کے کہتے ہو میاں عقیدہ اچھا ہونا چاہیے، تو عقیدہ تو شیطان کا بھی اچھا تھا، عمل خراب تھا، عقیدہ شیطان کا بھی اچھا تھا، خراب کیا تھا، عمل، صرف عقیدہ اچھا ہونا کافی نہیں ہوتا، جب عقیدہ اچھا ہوتا ہے تو عمل سے اس عقیدے کی غمازی ہوتی ہے، عمل کے ذریعے سے پتا چلتا ہے کہ عقیدہ کیا ہے، صرف عقیدہ پال کے کوئی قبر میں نہیں جاتا، عمل لے کر جاتا ہے، عقیدے پر جزا اگر دی جاتی ہوتی تو شیطان کو جنت ملتی، کیونکہ اس کا عقیدہ بہت اچھا ہے، عمل اچھا نہیں تھا، اس نے سجدہ نہیں کیا، سجدے سے انکار کرنے والے کو شیطان کہا جاتا ہے، اچھا خدا بندے عالم دے بھی رہا، خوب دیا اس کو، مہلت دی، عمر دی، طاقت دی، قوت دی، اولاد دی، سب کچھ، وقت معلوم تک کی، قیامت تک کی مہلت نہیں ہے، یہ لوگ جو کنفیوز کر رہے ہیں کہ صاحب شیطان بہکاتا ہے، ایک وقت ایسا آئے گا کہ جب ہمارا آخری امام ظہور فرمائے گا تو اسی کے ہاتھوں یہ مارا جائے گا شیطان، ہمارے یہاں روایتوں میں امام کے ہاتھوں یہ شیطان مارا جائے گا، اس کے بعد گناہ ختم ہو جائیں گے، اس کے بعد بھی گناہ، اگر گناہ نہ ہوتے تو پھر امام کی شہادت کیسے ہوتی، اس کے بعد بھی امام کی شہادت ہوگی، تو ہر عمل میں شیطان کا عمل دخل نہیں ہوتا، کبھی کبھی انسان کرائم کرتے کرتے مجسم شیطان ہو جاتا، اسے پتہ ہی نہیں چلتا، کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ مجسم خود شیطان ہو گیا، اسے خود پتہ نہیں چل رہا، تو ہر عمل میں اس کی دخل اندازی نہیں ہوتی، اور کتنی پاوری دی اس کو آپ، اس کو خدا نے کتنی طاقت دی، شاید میں نے لاسٹ ایئر عرض کیا تھا کہ آپ نماز پڑھ رہے ہو
تو سجدگاہ تک تو لے کے نہیں بھاگ سکتا. اتنی بھی تو طاقت نہیں ہے کہ آپ نماز پڑھ رہے ہو کھڑے ہو کے اور وہ آئے اور اچھا نماز سجدگاہ لے کے بھاگ جائے. اتنی بھی پاور نہیں ہے. ویسے سجدگاہ لے کے بھاگنے کی رسم ہے. آپ یہ سمجھ لیے جو کام شیطان بھی نہیں کر پاتا وہ کام کچھ شیطان نما انسان کر دیتے ہیں ہماری دنیا میں. سجدگاہ اٹھانے کی رسم ہے ہمارے یہاں. تو اتنی بھی پاور اس کے پاس نہیں ہے. یوسوسو فی صدور الناس کیا کرتا ہے؟ صرف وسوسہ. غلط فہمی میں ہے وہ لوگ جو یہ سوچتے ہیں کہ صرف شیطان وسوسہ کرتا ہے. اسی لیے بار بار کہا جاتا ہے قرآن پڑھو. یہ چار کل پڑھنے کی تاکید کیوں ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس. اس کے بعد من شر الوسواس کس چیز سے پناہ مانگو؟ الحناس الذی یوسوس فی صدور الناس جو وسوسہ ڈالتا ہے لوگوں کے دلوں میں. معبود کون ہے؟ من الجنت والناس. یہ جو وسوسہ ڈالنے والے ہیں کبھی جناتوں میں سے ہوتے ہیں کبھی انسانوں میں سے ہوتے ہیں. توجہ فرمائی آپ نے. تو صرف شیطان نہیں بہکاتا کبھی کبھی انسان کی صفت میں شیطان خود مجسم ہو جاتا ہے اور وہ بھی بہکایا کرتا ہے. صلوات پڑھ دے محمد والے. یہ انسانوں میں سے بھی ہو سکتا اور جنات. وکانا من الجن. شیطان کیا تھا؟ جناتوں میں سے تھا. نوجوانوں کی انفارمیشن کے لیے عرض کر رہا ہوں خداوند عالم نے اس کے قبیلے کے کچھ لوگ روئے زمین پر پیدا کیے تھے جن کا کام ہی خوریزی تھا اور جناب آدم کی خلقت سے پہلے سب کو ختم کر دیا تھا اس قبیلے کو. حالانکہ ہمارے آج بھی سوالات بہت زیادہ ہوتے ہیں جناتوں کے متعلق. بہت شرم آتی ہے کبھی کبھی یہ کہتے ہوئے کہ ہمارے یہاں کچھ مذہبی مراکز ہیں بنے ہوئے جہاں سارا کھیل جناتوں کا چل رہا ہے. مذہبی مراکز ہیں. مذہبی مراکز. جن اتروانا ہو وہاں جائیے, بھوت اتروانا ہو وہاں جائیے. عجیب بات ہے. یہ کیسا اشرف المخلوقات ہے جس کو اللہ نے سب کے اوپر افضل بنایا ہے, اس پہ جن سوار کیسے ہو جاتا ہے؟ مشکل یہ ہے کہ آپ اپنے قلب میں راستہ دے کس کو رہے ہیں. میں نے لاسٹ ایئر ایک مثال دی تھی تہران ایئرپورٹ پر اسرائیل کا جہاز نہیں اتر سکتا. کیوں؟ اترنے کی صلاحیت نہیں ہے اس کے اندر. کہا نہیں اترنے کی صلاحیت ہے, اجازت نہیں ہے. توجہ فرما رہے ہیں. یہ قلب بھی آپ کا ایک فرودگاہ ہے, ایک پورٹ ہے. اس پورٹ پر آپ رحمانی فورسز کو جگہ دیں گے یا شیطانی فورسز کو جگہ دیں گے تے آپ کو کرنا ہے. آپ اگر شیطان کو بلائیں گے تو شیطان آئے گا, شیطان کی آماجگاہ بن جائے گی. لیکن شیطان کی آماجگاہ وہ دل نہیں بنتا جس میں علی رہتا ہے. صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد. علی بت شکن ہے. علی کعبے میں آئے گا تو چاہے علی کا بچپنا ہو بت گر جائیں گے. یہ علی کا تصرف ہے. جہاں علی رہتا ہے وہاں بت نہیں رہتے. جہاں علی آ جائے اپنے دل میں علی کو جگہ دو. صرف زبان پہ نہیں, علی کو اختیار کرو. جب علی دل میں آ جائے گا نا تو سارے بت گر جائیں گے.
حسد کے بت، غیبتوں کے بت، جھوٹ کے بت، فریب کے بت، مکاریوں کے بت، غصب کے بت، جھوٹ کے بت، یہ جتنے بت ہیں سب کے سب خود بخود گر جائیں گے اگر علی کو اختیار کر لیا. اختیار کرنا شرط ہے علی کو، علی کو اختیار کرنا شرط ہے. توجہ فرما رہے ہیں، اختیار کرنا شرط ہے، صرف زبانوں میں نہیں. ہمارا افتخار یہ ہے کہ علی ہمارا امام ہے، ہمارا افتخار یہ ہے. علی کا افتخار یہ ہو جانا چاہیے کہ یہ ہمارا ماموم ہے. علی کا افتخار یہ ہو جائے جیسے علی قمبر پہ ناز کرتا ہے، جیسے علی کو میسم پہ ناز ہے. ہمیں قمبر و میسم کے عمل کو اس طریقے سے اختیار کرنا چاہیے کہ علی ہم پر ناز کرنے لگے. ایسا تو نہیں ہے کہ دیکھیے میں کہاں سے کہاں آ گیا. اب چونکہ بالکل آسانی سے گفتگو ہو رہی ہے تو میرا جی چاہ رہا بات کرنے کا. ایسا تو نہیں ہے کہ ہم علی سے محروم ہیں، ایسا تو نہیں ہے نا کہ ہم علی سے محروم. ہم آج بھی چاہیں تو علی تو ہمارے درمیان ہے، علی تو ہمارے درمیان ہے نا. ہمیں علی کو اختیار کرنا ہے. کون سی شے حائل ہے، کون سی شے پوشیدہ ہے؟ ہمارے گناہوں نے حجاب ڈال رکھا ہے. اگر ان گناہوں کے حجاب کو ہم ہٹا دیں گے تو آیت اللہ مرشی ملاقات کر سکتے ہیں، ہم نہیں کر سکتے. ہم اپنے علی، ہم اپنے زمانے کے علی سے نہیں مل سکتے. مل سکتے ہیں، کبھی عرض کروں گا، آج رہنے دیجیے، کبھی عرض کروں گا کہ کس طریقے سے ملاقاتیں ہوئی ہیں، کس طریقے سے ملاقاتیں ہوئی ہیں. آج بھی ہمارا غیب میں رہنے والا علی جب بھی ہم یا علی کہتے ہیں تو نصرت کے لیے وہی آتا ہے. نصرت کے لیے وہی علی آتا ہے، بس اختیار کرنے کی دیر ہے، اختیار کرنے کی دیر ہے. عملی طور پر اختیار کرنے کی دیر ہے. ایک مرتبہ اور صلوات پڑھیں، محمد سمیٹنے کی کوشش کر رہا ہوں. خدا بندِ عالم نے خلیفہ بنایا، اس خلیفہ کو پہلی مرتبہ ماننے سے جس نے انکار کیا، یعنی اس عظمت انسانی سے جس نے انکار کیا، خدا نے اس کی سنت کیا ہے، سنت الہیہ. اس کی سنت کیا ہے کہ جب کوئی منکر اس کے سامنے سر اٹھاتا ہے تو دنیا کے سو کالڈ سپر پاورز کی طرح وہ سزا نہیں دیتا بلکہ اسے اور عطا کرتا جاتا ہے. حیات چاہیے، لے لے، قوت چاہیے، لے لے، سب کچھ دیتا جا رہا. عجیب بات ہے، منکر بھی ہے، منکر بھی ہے. دیکھو کتنا اچھا نتیجہ تمہارے حوالے کرنے جا رہا ہوں. منکر ہے، خدا بند عالم اس کے باوجود اسے عطا کر رہا ہے. لیکن کسی کو عطا کرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ خدا اس سے راضی ہے. پہنچنے کی کوشش کریں، میں کیا عرض کر رہا ہوں. کسی کو عطا کرنے کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہوتا کہ خدا اس سے راضی ہے. نہیں، وہ خدائی کا کام انجام دے رہا ہے. دینے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ راضی ہے. توجہ فرما رہے ہیں، تمہارا بچہ گھر سے موٹر سائیکل لے کے نکل گیا، تم نے اسے بہت منع کیا تھا مت جانا. یہ میں اس جواب میں پیش کرتا ہوں جو بعض لوگ کہتے ہیں کہ مولانا جب ہم لوگ ماتم کرتے ہیں خون نکلتا ہے تو ہمیں کچھ ہوتا کیوں نہیں، ہم تو نہیں جاتے ٹانکے لگوانے، ہم تو نہیں جاتے ڈاکٹر کے پاس، ہم تو کہیں نہیں کوئی دوا نہیں لگاتے، ہم تو ایسے ٹھیک ہو جاتے ہیں ماتم کر کے. ہو گئے ہی، کس نے منع کیا؟ کون کہہ رہا ہے کہ ٹھیک نہیں ہو گئے؟ بالکل ٹھیک ہو گئے. تمہارا بچہ جب بغیر تم سے پوچھے ہوئے موٹر سائیکل لے کے نکل جاتا ہے اور آگے جا کے اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، وہ گر جاتا ہے، اس کے گھٹنے چھیل جاتے ہیں، اسے چوٹ آ جاتی ہے، خون نکل جاتا ہے، اور تمہیں آ کے گھر میں کوئی بتاتا ہے کہ بس آپ بچہ گر گیا آپ کا، آپ بھاگے بھاگے گئے جلدی سے اس کا علاج کرایا، اس کو ہاسپٹل لے کر گئے، مرہم پٹی کروائی، سب کچھ کرایا، سب کچھ کرا دیا. بھائی آپ تو غصے تھے، آپ تو ناراض تھے بچے سے، پھر یہ کیا؟ کہا میرا بچہ ہی تو ہے. عطا کرنے کا مطلب یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ میں خوش بھی ہوں. عطا کرنے کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہوتا کہ میں خوش ہوں، اس کے عمل سے ناراض ہوں.
ذمہ داری ہے، خداوند علم عطا کیا جا رہا ہے، دیے جا رہا ہے، یہ کب ضروری ہے کہ ہاں وہ خوشی ہے اس عمل سے، عطا کرتا جا رہا ہے، خوب عطا کر دیا خدا نے، لیکن اس کے بعد کیا کہا؟ فخرج، نکل، بہت توجہ، نتیجہ دینے لگا ہوں آپ کو، لیکن مجھ میں تھوڑی سی آج طاقت کی کمی ہے، اس لیے میں بہت آرام سے بات کر رہا ہوں. جب سب کچھ عطا کر چکا تو کہا فخرج، نکل، انک رجیم، تو لعنتی ہے. خدا کی سنت سمجھ میں آئی؟ تم خلیفہ خدا ہو، دیکھو تم خلیفہ خدا ہو، سمجھو، جب تک خدا کی سنت کو نہیں سمجھو گے اس کی سنت کو زمین پر جاری نہیں کر سکتے. جو خدا کا حقیقی خلیفہ ہوگا نا وہی اس کی سنت کو زمین پر جاری کرتا ہے. خدا کی سنت یہ ہوتی ہے کہ جب کوئی اس کے سامنے سر اٹھائے تو اس پر عطا بھی کرتا ہے لیکن نکال کر لعنتی بھی بنا دیتا ہے. کاش میری بات پہنچ گئی ہوتی. خداوند عالم اسے سزا نہیں دیتا بلکہ قیامت تک کے لیے لعنتی بنا دیتا ہے. تو اب جو خدا کا حقیقی خلیفہ ہوگا وہ زمین پر بھی اسی کی سنت کو اختیار کرے گا. حسین نے یزید کو مارا نہیں، قیامت تک کے لیے لعنتی بنا دیا. سزا نہیں دی، مارا نہیں، عطا کیا، اور عطا کر کے قیامت تک کے لیے اب جتنی بھی بنی نوع بشریت دنیا میں آ رہی ہے وہ ہر ایک سے محبت کا اظہار کر سکتی ہے، شیطان سے. اللہ نے نکال دیا، لعنتی بنا دیا. خدا کی سنت یہ ہے کہ وہ سزا نہیں دیتا کیونکہ سزا کمزور دیتا ہے. سزا کمزور دیتا ہے، جو طاقتور ہوتا ہے وہ سزا نہیں دیتا. سزا دینا کمزوری کی علامت ہے، سزا دینا کمزوری کی علامت ہے. جو طاقتور ہوتا ہے وہ سینے پہ سوار ہو کے بھی اتر آتا ہے. وہ یہ تھوڑی سوچے گا کہ اب چڑھ گئے تو کام تمام ہی کر دیں، جہاں طاقت ہوتی ہے نا وہاں اندازہ ہے پھر کر لیں گے، بھاگ کے جائے گا کہاں. یہ جو گناہ کرنے والے ہیں نا یہ شوخ کیوں ہو جاتے ہیں؟ کیونکہ وہ سزا نہیں دیتا، کیونکہ وہ سزا نہیں دیتا. این الفرار من حکومتک، اے میرے معبود تیری حکومت سے بھاگ کے جاؤں گا تو کہاں جاؤں گا، کہاں جائے گا انسان، بھاگ کے کہاں جائے گا انسان. خدا کے مقابلے میں اس چینٹی کے مانند ہے جو ہمارے جسم پہ چڑھتی رہتی ہے اور ہم دیکھتے رہتے ہیں، ارے بھائی آپ کچھ کر کیوں نہیں رہے ہیں، کاٹ لے گی، کا کیا کاٹے گی، کیا کر سکتی، ہمارا کیا بگاڑے گا، ابھی ایک انگلی رکھ دوں گا تو اس کی موت آ جائے گی. جہاں طاقت ہوتی ہے وہاں کمزوروں پہ حملہ نہیں ہوتا. طاقت ہے نا، طاقت ہے، حملہ نہیں ہے. لیکن اب کسی نے کہہ دیا کہ بچھو ہے صاحب، اب کھڑے ہو گئے، سانپ ہے کھڑے ہو گئے، ارے اب مارو پیٹو. یہ طاقت کا استعمال کیوں ہو رہا ہے؟ یہاں اپنی کمزوری کا علم ہو گیا. جب انسان خود کو کمزور پاتا ہے تو طاقت کا استعمال کرتا ہے، جب خود کو طاقتور پاتا ہے تو طاقت کا استعمال نہیں کرتا. طاقت کا استعمال وہ کرتا ہے جو کمزور ہوتا ہے. بچھو کو مارنے کے لیے کیوں کھڑے ہوئے، سانپ کو مارنے کے لیے کیوں کھڑے ہوئے؟ اس لیے کھڑے ہوئے کہ اگر اس نے کاٹ لیا تو میرا کیا ہوگا. اس کے سامنے ہم کمزور ہیں، چیٹی کے سامنے ہم مضبوط ہیں. تو انسان طاقت کا استعمال ہی، یہ جو آج چھوٹے چھوٹے ملکوں پہ بمباری ہو رہی ہے، یہ جو آج چھوٹے چھوٹے ملکوں پہ حملے کیے جا رہے ہیں، یہ سارے مسلم ممالک ہی کیوں ہیں بھائی؟ سارا خطرہ آپ کو مسلمانوں ہی سے کیوں ہے؟ اور خاص طور سے ساری دشمنی جو ہے وہ حسینیوں سے کیوں ہے؟ ساری دشمنی آپ کی صرف ایک ہی ملک سے ہے،
لے دے کے آپ جتنے بھی ممالک میں حملہ کر رہے ہیں تاکہ آپ گھیر سکیں اس ملک کو جو حسینیوں کا ملک ہے، گھیر سکیں۔ کیوں بھائی اتنا خطرہ کیوں ہو گیا؟ بھائی صاحب یہ نئی بات نہیں ہے، سن 61 ہجری میں بھی خطرہ صرف حسینیوں سے تھا، حسینیوں کے علاوہ کسی سے خطرہ نہیں۔ کوئی نئی بات تھوڑی، آپ سے خطرہ ہے، لیکن آپ سے اسی وقت خطرہ ہوگا جب آپ حسینی بنیں گے۔ آپ سے خطرہ اسی وقت ہوگا جب آپ حسینی بنیں گے، اسی وقت خطرہ ہو سکتا، اور جو حسینی بنے ہیں آج بھی ان سے خطرہ ہے۔ لوگ مجھ سے کہتے ہیں مولانا خیبر پڑھیے، اکثر مولویوں سے فرمائشیں کی جاتی، میں خیبر پڑھتا ہوں اپنے طریقے سے پڑھتا ہوں۔ علی نے دو انگلیوں پہ در خیبر اکھاڑ کر اس زمانے کے یہودیوں کو پست کر دیا تھا، پوری خیبر پڑھ دی میں نے۔ علی نے اس لیے تھوڑی خیبر فتح کیا تھا کہ 1400 سال تک ذاکر منبر پہ بیٹھے اور بیٹھ کے خوب خیبر پڑھے اور نعرے حیدری لگے اور نعرے خیبری لگے اور واہ واہ ہو، وہ داد لے اور لوگ داد دیں اور داد دینے کے بعد اس کی خطابت مشہور ہو اور آپ کی مجلس کامیاب ہو۔ علی نے خیبر اس لیے تھوڑی فتح کیا تھا، علی نے خیبر اس لیے فتح کیا تھا کہ دیکھو جہاں علی رہتا ہے وہاں کوئی دشمن اسلام سر نہیں اٹھا سکتا، اور جب سر اٹھاتا ہے تو میں خیبر اٹھا کر اسی کے سر پہ مار دیتا ہوں۔ اس زمانے کے یہودیوں کے دانت علی نے کھٹے کیے تھے اور کھٹے کر کے یہ بتایا تھا کہ جس زمانے میں بھی جس دور میں بھی علی کا چاہنے والا ہوگا، حیدر کرار کا چاہنے والا ہوگا، حیدری مزاج رکھنے والا ہوگا، علوی مزاج رکھنے والا ہوگا، وہ اپنے زمانے کے یہودیوں کے دانت کھٹے کرے گا۔ ناک میں دم کر رکھا ہے تو اسے یہودی کہتے ہیں۔ اپنے خطبے میں آیت اللہ خامنہ ہی نے کہا کہ اگر ذرہ برابر بھی شرنگیزی کی نا تو تل ابیب کو خاک میں ملا کر رکھ دیں گے۔ ہم علی کے چاہنے والے ہیں، ہم نے یہی دو دشمن ہیں ہمارے، یہی دو دشمن ہیں، ایک عیسائی۔ میں عام لوگوں کی بات نہیں کر رہا ہوں، یہاں مذہب کی بات نہیں ہو رہی، عیسائی اور یہودی کی بھی بات نہیں ہو رہی۔ اتفاق سے جو اسلام دشمنی پائی جاتی ہے وہ انہی دو قبیلوں میں پائی جاتی ہے، اور یہ آج سے نہیں ہے، زمانے سے چلی آ رہی ہے۔ تو سارے مسلمانوں سے انہیں مطلب نہیں ہے، ایک کی شکست ہوئی تھی مباہلے میں، ایک کی شکست ہوئی تھی خیبر میں۔ توجہ فرمانے، یہ دونوں وہیں سے آئے۔ اچھا اب دشمنی کس سے ہوگی؟ بہت توجہ فرمائیے گا، دشمنی کس سے ہوگی؟ 39 دن والوں سے دشمنی نہیں ہوگی، 40ویں دن جس دن خیبر فتح ہوا ہے، تو جس نے فتح کیا ہے اس کے چاہنے والوں سے دشمنی ہوگی، کسی اور سے دشمنی تھوڑی ہوگی۔ رسول گھر والیوں کو تھوڑی لے کر گئے تھے، فاطمہ کو لے کر گئے تھے، اس لیے فاطمہ کے چاہنے والوں سے دشمنی ہوگی۔ یہ پرانی ہے دشمنی، پرانی۔ اور جہاں حقیقی معنوں میں فاطمہ کے فالوورز ہوں گے، جو علی کے قدم پہ قدم رکھنا اپنا نصب العین بنا کر رکھتے ہیں نا، انہی سے یہ دشمن دشمنی کرتا ہے، انہی سے یہ دشمن۔ میں نے لاسٹ ایئر بھی کہا تھا اور بات رہ گئی کہ انشاءاللہ موقع ملا تو میں کبھی آپ کی خدمت میں دشمن شناسی پڑھوں گا، بہت اہم ہو، لیکن اس بار انسان شناسی ہو جائے تاکہ انشاءاللہ اگلے سال کبھی پھر موقع ملا، حیات رہی تو دشمن شناسی پڑھو۔ دشمن شناسی بے حد ضروری ہے دشمن شناسی۔ جب تک آپ دشمن کو پہچانیں گے نہیں، اس کے مکر و فریب سے آشنا نہیں ہو سکتے۔
ہمارے یہاں کی مجلسوں کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں کی مجلسوں میں ابھی بھی وہ اویئرنیس نہیں آئی ہے، وہ بیداری نہیں آئی ہے کما کہو کہ جو ہمیں جھنجھوڑ سکے اندر سے، ابھی وہ بات ہمارے یہاں نہیں آئی ہے۔ میں نے کل آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا نا کہ ایک ملک میں 30 سال کے اندر اندر شیعہ پیدا ہوئی، جوان ہوئی، شہید بھی ہوئی، توجہ فرمانے، اور ساری دنیا کی نگاہوں کو اپنے اوپر مرکوز کرا لیا کہ دیکھو ہم حسین والے ہیں، پوری دنیا اس قوم کو دیکھنے لگی، یہ کون آ گئے، یہ کون آ گئے، یہ کون آ گئے، پوری دنیا کی نگاہ اس کے اوپر پڑ گئی، ہمارے اوپر کیوں نہیں پڑ رہی ہے، ہم تو سینکڑوں سال سے ہیں، ہزاروں سال سے ہیں، ہم پر کیوں نہیں پڑ رہی ہے؟ نظر بیداروں پر پڑتی ہے، بیدار ہونا پڑے گا، بیدار ہونا۔ مولانا غلام عسکری صاحب تبصرہ، خدا کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے، کہتے تھے قوم بے عمل نہیں ہے، بے خبر ہے، ذمہ داری ہماری ہے، ذمہ داری ہماری ہے، ہم نے بے خبری عام کی ہے، ہم نے بے خبری عام کی ہے، ورنہ اس قوم کو حسین سے ایسا عشق ہے کہ یہ قوم اپنے آفس کی چھٹیاں لے کر مجلس حسین کرنے جاتے ہیں، اس قوم کو حسین سے بہت عشق ہے، ضرورت صرف راہ دینے کی تھی، ضرورت صرف راستہ دکھانے کی تھی، ضرورت صرف خبر دینے کی تھی، لیکن ہمارے یہاں محو کر دیا گیا رسم و رواج میں، ہمیں اس سے باہر آنا پڑے گا، کبھی تفصیل سے عرض کروں گا اس پر انشاءاللہ، بیدار ہونے کی ضرورت ہے۔ دوستو ایک بات یاد رکھنا، میں یہیں سے مصائب شروع کر رہا ہوں لیکن ایک عجیب و غریب جملہ اس وقت ذہن میں آ گیا، ہم نے امام حسین کا واقعہ کب ہوا تھا؟ سن 61 ہجری، یہ کون سا سن ہے؟ 1438، 38، کتنے سال ہو گئے؟ راؤنڈ اباؤٹ 1400 سے تھوڑے سے کم، کتنی نسلیں گزر گئیں واقعہ کربلا کو، کتنی نسلیں گزر گئیں، اچھی خاصی نسلیں گزر گئیں، ہم نے حسین کو کس سے سنا؟ ہما شما سے، ہم نے آپ ہی لوگوں سے سنا نا حسین کتنا عشق ہے، نام آتا آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں، عقیدت ایسی کہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہم شاید جان کی قربانی پیش کر دیں گے اور یہ کر دیں گے اور وہ کر دیں گے، اپنی مال، اپنا دولت، سب کچھ لٹا رہے ہیں نا امام حسین کے نام پر، 2 مہینے 8 دن تک مسلسل مجلسوں کا سلسلہ، اور آپ کی اس میں والہانہ شرکت کس بات کا ثبوت ہے؟ کس بات کا ثبوت ہے؟ یہ یوں ہی تھوڑی ہے، یہ عقیدت ہے، یعنی 1400 سال کے بعد حسین سے اتنی محبت ہے، جبکہ ہم نے رسول سے حسین کو نہیں سنا، ہم نے علی سے حسین کو نہیں سنا، ہم نے خود حسین سے حسین کو نہیں سنا، ہم نے ان ناپاک زبانوں سے حسین کو سنا، تب اتنی عقیدت ہے۔ سن 61 ہجری اور سن 11 ہجری میں کتنا فاصلہ ہے؟ 11 ہجری میں رسول کی وفات ہے اور سن 61 ہجری میں رسول امام حسین کی شہادت ہے، ٹھیک ہے، کتنا فاصلہ ہے؟ پورے 50 سال، 50 سال میں ایک نسل یا دو نسل گزر جاتی ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن اس کے باوجود کربلا میں وہ لوگ موجود تھے جنہوں نے رسول کے کاندھے پر حسین کو دیکھا تھا، رسول کی پشت پر حسین کو دیکھا تھا، ممبر پہ رسول بیٹھے ہوئے ہیں، امام حسین گود میں بیٹھے ہوئے، حاضر حسین فارفو، یہ حسین ہے اسے پہچانو، ایسے لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہاں پر کہ جنہوں نے رسول کی گود میں امام حسین کو دیکھا تھا، اس کے باوجود قتل کرنے کے لیے آ گئے، کیا ہوا تھا؟ آپ سوچ رہے ہیں شیعہ سنی کا مسئلہ، ایسا مسئلہ اس وقت کچھ نہیں تھا، اتنی نفرت کہاں سے آ گئی بھائی حسین سے، اتنی بیزاری، اتنی بیزاری، اتنی نفرت، لا یوم کیوم کا یا ابا عبداللہ، اتنی نفرت امام حسین سے کہاں سے آ گئی؟ کل عرض کروں گا تفصیل سے، صرف ایک وجہ دنیا پرستی، صرف ایک وجہ دنیا پرستی، نوجوانوں دنیا کی محبت دل میں نہ ڈالنا، دنیا کی محبت نے حسین کو قتل کر دیا، دنیا کی محبت نے فرزند رسول کا احترام نہیں کیا، دنیا کی محبت جب دل پہ تاری ہو جاتی ہے نا تو حسین امام بھی نہیں رہ جاتا، حسین امام بھی نہیں رہ جاتا، دنیا کی محبت سے دور رہنا، خداوند عالم نے دنیا تمہارے لیے خلق کی ہے،
اس لیے تاکہ اس دنیا سے سفر کر کے اس دنیا تک پہنچ سکو. یہ دنیا تمہارے لیے مسخر کی گئی ہے. کبھی اس دنیا کی محبت, امام حسین کا ایک قول ہے سنتے چلو کہ کبھی انسان, یہ قول کا مفہوم ہے, میں ایگزیکٹ قول نہیں سنا رہا ہوں, کبھی انسان اپنی منزل پر کسی غلط راستے کے ذریعے سے نہیں پہنچ سکتا. یعنی جو اسے پانا ہے اس کو پانے کے لیے وہ حرام کا طریقہ اختیار کر لے, غلط طریقہ اختیار, اسے ملے گی ہی نہیں وہ چیز. یہ امام حسین کا قول ہے. شیو کو کیا چاہیے تھا, رہے کی حکومت, راستہ کیا چنا اس نے. مثلِ صاحب کو کیا چاہیے تھا, رہے کی حکومت, راستہ کیا چنا اس نے. قتل حسین نہیں ملی حکومت. جب کسی چیز کو پانے کے لیے غلط راستہ چنو گے تو وہ چیز ملے گی ہی نہیں. جب جا کے اس نے دعویٰ کیا تو نے تو کہا تھا کہ رہے کی حکومت دے, کہیں دنیا کی محبت, دنیا کی محبت نے اتنا اندھا کر دیا تھا کہ امام حسین در خیمہ پر آتے ہیں, کہتے بہن زینب مدینے سے میں کرتا لے کر آیا تھا, پرانا کرتا, لاؤ وہ کرتا مجھے دے دے, وہ کرتا مجھے دے دے. جناب زینب کہتی بھیا اس پھٹے ہوئے کرتے کا آپ کیا کریں گے, وہ کرتا کس کام کا. کہا بہن زینب تمہیں معلوم نہیں ہے کہ ہم کس قوم کے درمیان گھرے ہوئے ہیں. زینب تمہیں معلوم نہیں ہے یہ قوم جفاکار وہ قوم ہے کہ میرے مرنے کے بعد مجھے یہ خوف ہے کہ کہیں میرے جسم سے لباس بھی نہ چھین لیا جائے, اس لیے میں چاہتا ہوں کوئی بوسیدہ سا کپڑا پہن لوں تاکہ میرے جسم سے کوئی کرتا نہ لوٹے. امام حسین سے کتنی نفرت ہو گئی لوگوں کو, امام حسین سے کتنی بیزاری ہو گئی لوگوں کو کہ امام حسین کے جسم پر لگے ہوئے سینکڑوں تیر سے چھلی ہو جانے والے کرتے کو لوٹنے کے لیے قتل حسین کے بعد دوڑ لگائی جا رہی ہے تاکہ کرتا لوٹنے والوں میں ہمارا نام لکھا جائے اور ابن زیاد کے سامنے ہم وہ کرتا پیش کر سکیں کہ کرتا ہم لوٹ کر لائے. اتنی نفرت, اتنی نفرت کہاں سے آ گئی اللہ. اور یہ نفرت یہیں تھمی نہیں, یہ نفرت یہیں تھمی نہیں. جب سب کچھ لوٹ لیا جب سب کچھ لوٹ لیا گیا تو وہ بجدل نامی شتی آگے بڑھتا ہے. اس نے دیکھا اب لوٹنے کے لیے کچھ ہے نہیں, اس کی نظر امام حسین کی انگلیوں پر پڑی ہوئی انگوٹھی میں پڑ. اب آگے جا کے اس انگوٹھی کو جب اتارنا چاہتا ہے تو انگوٹھی اترتی نہیں. کیوں؟ حسین کے جسم میں اتنے زخم لگ چکے تھے کہ انگلیاں سوج گئی تھیں, جسم سوج گیا تھا. جب اس نے انگوٹھی کو اتارنا چاہا تو انگوٹھی اتری نہیں. آپ کو معلوم ہے شتی نے کیا کیا, حسین کا ہاتھ زمین کربلا پر رکھا اور انگلیوں پر خنجر رکھ کر اس خنجر پہ پتھر کے ذریعے سے وار کیا, انگلیاں بھی ساتھ لے گیا, حسین کی انگوٹھی بھی ساتھ لے گئی.
جن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے خدا ان کے گناہوں کی مغفرت کرے، خدا ان کے بزرگوں کی مغفرت کرے۔ حسین ایک چھوٹا سا بچہ لے کر آئے تھے، اس بچے کا سر نظر نہیں آتا، آپ کو معلوم ہے اشکیا نے کیا کیا؟ وزیر سعد نے حکم دیا 5000 گھوڑ سوار تیار کیے جائیں، ہر سوار کے ہاتھ میں ایک ایک بھالا دیا گیا، کہا جاؤ پورے کربلا کی زمین کھنگال ڈالو۔ حسین نے اس بچے کو کہاں دفن کیا؟ 5000 گھوڑ سوار گھوڑے پر سوار ہو کر زمین کربلا پر بھالے مارتے جاتے، جہاں نرم زمین نظر آتی ہے زمین پر بھالے مارتے جاتے تاکہ دیکھیں حسین نے کہاں دفن کیا ہے۔ اچانک ایک شٹی کا بھالا ایک نرم زمین پر پڑتا ہے، اگر سن سکتے ہو تو سن لو، اس بھالے میں اصغر کا پورا جسم سما گیا، اور اس نے جب زمین سے باہر نکالا تو اللہ اکبر کہتا ہوا علی اصغر کے زمین کو ہوا میں اور فضا میں اچھالتا ہے اور لہراتا ہے، اور کہتا ہے ہاں وہ سر بھی مل گیا جسے حسین نے دفن کر دیا تھا۔ اور ایک مرتبہ زمین کربلا پر لٹاتا ہے، سر کو تن سے جدا کرتا ہے، سر کو اٹھاتا ہے، بسر سعد کے سامنے لے کر جاتا ہے۔ اے بسر سعد، جب سر ڈھونڈنے والوں کو انعام دینا تو اس سر کے تلاش کرنے کا انعام۔ سجا شیعہ حیدر کرار بنا کر معبود بہت محمد و آل محمد۔ اتنے افراد اس مجلس میں شریک ہوئے ہیں، خواتین حضرات جو نہیں آ سکے، پالنے والے ہمارے گزشتگان بزرگان اموات جو بھی اس دنیا سے گزر چکے ہیں، ہمارے آبا و اجداد، ان سب کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما۔ امام زمانہ کی سفارشوں میں سے ایک سفارش یہ ہے کہ روزانہ قرآن پڑھا کرو، اور قرآن پڑھ کے اس کا ثواب ان لوگوں کو بخشا کرو جن کو کوئی بخشنے والا نہیں۔ چنانچہ ہمیشہ اپنی دعاؤں میں ان لوگوں کو یاد رکھا کریں جن کو کوئی یاد کرنے والا نہیں، جن کے لیے کوئی صالح ثواب کرنے والا نہیں، یا جن کی اولاد ہے تو ان کی اولاد صالح نہیں ہے۔ چنانچہ ہر اس شخص کے لیے دعا کریں جس کے لیے کوئی دعا کرنے والا نہیں ہے، جس کے لیے کوئی صالح ثواب کرنے والا نہیں۔ معبود میں ان تمام افراد کی جانب سے ان سب کی مغفرت کی حق کے حق میں دعا گو ہوں جن کو کوئی بخشنے والا نہیں ہے، پالنے والے سب کے درجات کو بلند فرما۔ معبود بحق محمد و آل محمد، ہم سب تیری رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہوگی۔ معبود
اس لمحے سے ہمیں دور رکھنا کہ جس لمحے ہمارے دل میں یہ خیال بھی آ جائے کہ ہم تیری رحمت سے مایوس ہیں، اس طرح کے تمام عناصر اور تمام افکار سے ہمیں دور فرما. معبود بحق محمد و آل محمد، تمام عالم ایمان، عالم اسلام، عالم انسانیت میں امن و امان قائم فرما. دین کی خدمت کرنے والے علماء، مصنفین، خطباء، سیکرٹری انجمن کے اور جتنے بھی کارکنان ہیں، نوحہ خان ہیں، جو لوگ بھی جس طریقے سے بھی دین کی خدمت کرنے پالنے والے، ہر ایک کی توفیق میں مزید اضافہ فرما. معبود بحق محمد و آل محمد، ہمارے تمام علماء کرام، مراجع عظام، بالخصوص حضرت آیت اللہ خامنئی، حضرت آیت اللہ سیستانی کو طول عمر عطا فرما. منتقم خون حسینی، سلطان زمان، حضرت امام عصر کے ظہور میں تعجیل فرما. ہم سب کو ان کے احبان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک